Merci. Tu veux dire qu'il veut dire ça? Qu'elle a me dit ça? Arrive? Ah tiens. Qu'est-ce que le docteur vous a dit, Inch'Allah? Parce qu'il est jo, on va le soigner au bidet. Aujourd'hui, nous avons Surah Najm qui 48वीं ayat se shuru karna hai. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأن عليه النشأة الأخرى وأنه هو أغنى وأقنى وأنه رب الشعرى وأنه أهلك عادا الأولى وثمود فما أبقى وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشا فبأي آلاء ربك تتمارى هذا نذير من النذر الأولى أزفت الآزفة ليس لها من دون الله كاشفة أفمن هذا الحديث فمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم صامدون فاسجدوا لله واعبدوا. पहले भी जब ये आयत मुझे थी तो मैंने कहा था याद से घर जाके सजदा कर लेना, मैंने तो कर लिया था, आप लोग भी सजदा कर चुके होंगे, मगर इनामती सजदा भी कर लें. अब वन अलैह नशत अल उखरा, और ये कि दोबारा उठाया जाना उसका जिम्मा है, यानी उसने अपने ऊपर ये जिम्मा कबूल कर लिया है. वन्नहु हुवा अग्ना वाग्ना, और ये कि वही है जो गनी बनाता है और खजाइन बख्शता है. वन्नहु हुवा रब्बु शेरा, और ये कि वही है जो शेरा आगे ब्रैकेट में सितारे का, क्योंकि बाज लोगों को शेरा की समझ नहीं आ सकती तो ब्रैकेट में सितारा भी दे दिया है. वन्नहु हुवा रब्बु शेरा, और ये कि वही है जो शेरा सितारे का रब है. वन्नहु अहला का आदन लूला, और यही है कि वो जिसने पहली कौम आद को हलाक किया. वह समूदा फमाप का, और समूद को भी, बस ब्रैकेट में उनका, और समूद को भी बस उनका कुछ न छोड़ा. वह कौम नूह मिन कब्ल, और इससे पहले नूह की कौम को भी. यकीनन वो लोग सबसे ज़्यादा जालिम और सबसे ज़्यादा सरकश थे. इन्नहुम कानू हुम अज़लमा वातुगा, वल मोतफ़िकता अहवा, और ज़ेर व ज़बर हो जाने वाली बस्तियों को भी जिनको उसने दे मारा. अहवा का मतलब है दे मारा, और ज़ेर व ज़बर हो जाने वाली बस्तियों को भी
جن کو اس نے دے مارا، فغشاہا ما غشا، اس نے ڈھانپ لیا جس چیز نے بھی ڈھانپ لیا، تو ائی آلائے رب کو ماتا تمہارا، بس تو اپنے رب کی کس کس نعمت پر شک کرے گا؟ تو تمہارا کا دو معنی ممکن ہیں، ایک بحث کرے گا اور ایک شک کرے گا، کیوں جی؟ یہاں شک والا بہتر ہے یا بحث کرے گا کے معنوں میں؟ یہاں اگر جیسا کہ میں سمجھ رہا ہوں، آن حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مخاطب نہ ہوں بلکہ انسان مخاطب ہو، تو شک والا مضمون بہتر رہے گا، اور میرے نزدیک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مخاطب نہیں ہیں بلکہ انسان بحیثیت مجبور۔ بس تو اپنے رب کی کس کس نعمت پر شک کرے گا؟ ھذا نذیر من النذر الاولی، یہ پہلے انذاروں کی طرح ایک انذار ہے۔ نذیر کو منجد بھی انذار کے معنوں میں پیش کرتی ہے۔ عزفت العازفتو، قریب آنے والی قریب آ چکی ہے۔ لیس لہا من دون اللہ کاشفہ، اللہ کے سوا اسے کوئی دور نہیں کر سکتا۔ مگر یہاں کاشفہ مؤنث ہے، اللہ کو چھوڑ کر اسے کوئی دور کرنے والی نہیں، اللہ کے علاوہ اسے کوئی دور کرنے والی نہیں، یا اللہ کو چھوڑ کر، علاوہ میں پھر بھی تانیث منصوب ہو جائے گی۔ اصل میں اللہ کی مرضی کے خلاف اسے کوئی دور کرنے والی نہیں، کیوں جی؟ کہ ٹھیک نہیں، یہ کر لیں دون اللہ کی مرضی کے خلاف۔ اللہ کی مرضی کے خلاف اسے کوئی دور نہیں کرنے والی نہیں۔ افمن حاضل حدیث سے تعجبون، یہاں چیز بھی ہو سکتی ہے اور جان بھی ہو سکتی ہے، اس لیے اس کی تشریح کی ضرورت نہیں کہ دور کرنے والی کیا ہے۔ افمن حاضل حدیث سے تعجبون، بس کیا تم اس بات پر تعجب کرتے ہو؟ حدیث میں بات حدیث بھی ہے، لیکن اس بات پر کمی معنی بھی لیا جا سکتا ہے۔ حدیث کو واضح کرنے کے لیے اور کون سا لفظ یہاں مناسب ہے؟ ویسے تو روایت بھی آتا ہے اس میں، لیکن یہاں یہ روایت نہیں ہے، قصہ بھی کہہ سکتے ہیں، بیان پر، ہاں یہ ٹھیک ہے، اسے بات کی وجہ بیان کر لیں۔ کیا تم اس بیان پر تعجب کرتے ہو؟ وَتَضْحَكُونَ وَلَا تَبْكُونَ، اور ہنستے ہو اور روتے نہیں۔ وَأَنْتُمْ صَامِدُونَ، اور تم تو غافل لوگ ہو۔ فَاسْجُدُوا لِلَّهِ وَاعْبُدُوا، بس اللہ کے حضور سجدہ ریز ہو جاؤ اور عبادت کرو۔ اب آج سورہ القمر
شروع کرنی ہے, یہی ہے نا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر حكمة بالغة فما تغني النذر فتول عنهم يوم يدعو الداع إلى شيء نكر خشعا أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر مهطعين إلى الداع يقول الكافرون هذا يوم عسير كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر فدعا ربه أني مغلوب فانتصر ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر وحملناه على ذات ألواح ودسر تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر ولقد تركنا آية فهل من مدكر فكيف كان عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم ناس مستمر تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقر فكيف كان عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر كذبت ثمود بالنذر فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر ألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب أشر سيعلمون غدا من الكذاب الأشر إنا مرسل الناقة فتنة لهم فارتقبهم واصطبر ونبئهم أن الماء قسمة بينهم كل شرب محتضر فنادى صاحبهم فتعاطى فقر فكيف كان عذابي ونذر إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كحشيم المحتضر
إِنَّا أَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ صَيْحَةً وَاحِدَةً فَكَانُوا كَحَشِيمِ الْمُحْتَظِرِ وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُّدَّكِرٍ كَذَّبَتْ قَوْمُ لُوطٍ بِالنُّذُرِ إِنَّا أَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ حَاصِبًا إلا آل لوط نجيناهم بسحر نعمة من عندنا كذلك نجزي من شكر ولقد أنذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم فذوقوا عذابي ونذر ولقد صبحهم بكرة بكرة عذاب مستقر فذوقوا عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر ولقد جاء على فرعون النذر كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر أم يقولون نحن جميع منتصر سيهزم الجمع ويولون الدبر بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر إن المجرمين في ضلال وسعر يوم يسبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر إنا كل شيء خلقناه بقدر وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستطر إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر اللہ کے نام کے ساتھ جو بے حد رحم کرنے والا بن مانگے دینے والا اور بار بار رحم فرمانے والا ہے. اقتربت الساعت وانشق القمر ساعت قریب آ گئی اور چاند پھٹ گیا. وَإِن يَرَوْا آيَةً يُغْرِضُوا اور اگر وہ کوئی نشان دیکھیں تو منہ پھیر لیتے ہیں اور کہتے ہیں وَيَقُولُ سِحْرٌ مُسْتَمِرٌ اور کہتے ہیں ہمیشہ کی طرح کیا جانے والا جادو ہے. وَكَذَّبُوا وَاتَّبَعُوا أَهْوَاءَهُمْ اور انہوں نے جھٹلا دیا اور اپنی خواہشات کی پیروی کی. وَكُلُّ أَمْرٍ مُسْتَقِرٌ حالانکہ ہر امر قرار پکڑے ہوئے تھا. یہ پہلو وضاحت طلب ہے. وَكُلُّ أَمْرٍ مُسْتَقِرٌ اور ہر امر قرار پکڑے ہوئے تھا, کیا مطلب ہے اس کا؟ جی نہیں, یہ نہیں ہے, بالکل اسی طرح دینا چاہیے جس طرح ہے. اس میں ایک بڑی حکمت ہے, ایک نئے مضمون کی طرف اشارہ ہے اس میں. وہ چاند کے پھٹنے پر
उन्होंने मुंह फेर लिया और कहा जादू है, हमेशा इसी तरह जादू होता है, और झुटला दिया, अपनी ख्वाहिशात की पैरवी की। वो कुल्लु अम्रिन मुस्तकिर में वाकया ये है कि हर अम्र करार पकड़े हुए था, बस अगर चांद फट गया था तो उसने करार कैसे पकड़ लिया। चांद अगर वाकयातन फट के जुदा हो गया था तो ये कहा ही नहीं जा सकता कि हर अम्र करार पकड़े हुए था। तो उनको इस बात की समझ नहीं आई कि अल्लाह ताला ने जो कायनात बनाई है उसमें हर एक का दौर, उसके मकामात मुकामात मुकर्रर हैं, और वो उस तकदीर से हट नहीं सकता। तो हर चीज़ करार पकड़े हुए थी, कोई ताज्जुब की बात भी नहीं थी इस पहलू से, यानी जादू कहने की कोई ज़रूरत नहीं थी, क्योंकि जादू में फर्जी बातें होती हैं और अमरे वाकयात उनको नज़र वो आया है जो उन्होंने देखा, और उसके बावजूद चांद नहीं फटा। ये सारा मज़मून इसमें मुजमिल है और गौर करें तो वाज़े भी हो जाता है, समझे। इसलिए मैंने इसको करार पकड़े हुए है की बजाय करार पकड़े हुए था कर दिया, फिर बात खुल जाती है। वह कज़बू व तबऊ अहवाहुम, और उन्होंने झुठला दिया और अपनी ख्वाहिशात की पैरवी की, हालांकि हर अमर करार पकड़े हुए था। वक़द जाहुम मिनल अंबाए माफी है मुज़दजर, और उनके पास कुछ खबरें पहुंच चुकी थीं जिनमें सख्त जबर तौबीख थी, जजर तौबीख थी। मिनल अंबाए कुछ खबरें, ये कैसी खबरें थीं जिनमें जजर व तौबीख थी। ये चांद के फटने का ताल्लुक उनकी हुकूमत के टूटने से था, क्योंकि चांद अरब हुकूमत का निशान था। तो इस पहलू से इसका फटना उनके लिए माने रखता था, ये इस तरफ उनको चाहिए था कि इस तरफ तवज्जो देते, और इसके फट जाने में उनके लिए जजर व तौबीख थी। मुतनब्बे कर दिया गया था कि तुम्हारी हुकूमत गई, अब पुराने अरब की हुकूमत बाकी नहीं रहेगी, और ये निशान का मकसद है, उस चांद के निशान का एक बड़ा मकसद ये था कि उनको बताया जाता कि अब तुम्हारा दौर ख़त्म हुआ। बस उनके पास कुछ खबरें पहुंच चुकी थीं पहले से, शुनीद में था उनके कि कोई बात ऐसी है जो होने वाली है। हिकमत बालिगतुन, कमाल तक पहुंची हुई हिकमत थी, फिर भी इंतजार किसी काम ना आए। फतवल्ला अन्हुम यौम यदु दाए इला शैन नुकुर, बस उनसे एराज कर, ब्रैकेट में लिखा है वो देख लेंगे, उनसे एराज कर वो देख लेंगे वो दिन जब बुलाने वाला एक सख्त नापसंदीदा चीज की तरफ बुलाएगा। खुशान अबसार हूँ, अब ये जो बुलाने वाला नापसंदीदा चीज़ की तरफ बुलाएगा, ये दुनिया में गुजरने वाला वाकया भी है और क़यामत के दिन जो नक्शा होगा उसकी भी तस्वीर है। वो चाहे ना चाहे जो चीज़ें उनको नापसंद हैं वो अल्लाह करके दिखा देगा। पर जब वो दिन जब बुलाने वाला एक सख्त नापसंदीदा चीज़ की तरफ बुलाएगा, अब इसका आखिरत पर इतलाक करके देखें, तो खुशान अबसारुहुम
یہ حصہ جو ہے یہ غور طلب ہے. خوشان ابصارہم ان کی نظریں ذلت سے جھکی ہوئی ہوں گی. یہ جو ذلت سے نظر کا جھکنا, یہ تمام ڈکشنریاں چیک کرنے کے بعد قطعی طور پر ثابت ہے کہ ذلت سے نظر کا جھکنا خوشان کے اندر داخل ہے. ان کی نظریں ذلت سے جھکی ہوئی ہوں گی. کوئی اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ کسی عالم کو یہ خیال نہ آئے کہ صرف جھکی ہوئی کیوں نہیں کہہ دیا, ذلت سے کیوں لکھا ہے. تو عربی لغت گواہ ہے اس بات پر کہ ذلت سے جھکنے کو بھی خوشان کہتے ہیں. ان کی نظریں ذلت سے جھکی ہوئی ہوں گی جب وہ قبروں سے نکلیں گے, گویا وہ ہر طرف پھیلی ہوئی ٹڈیاں ہیں. اگر ویسے پڑھیں آپ اس کو, میں نے اس میں کوشش کی ہے کہ بات کھل جائے, لیکن ویسے پڑھیں تو یوں معلوم ہوتا ہے کہ قبروں سے نکلنے سے پہلے ان کی نظریں جھکی ہوئی ہوں گی. سمجھیں؟ اور یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ قبروں میں نکلنے سے پہلے نظریں جھکی ہوئی ہوں؟ تو اصل مراد نکلنے کے بعد قبریں ان کی نظریں جھکی ہوئی ہوں گی. جب وہ قبروں سے نکلیں گے مطلب ہے جب وہ نکل چکے ہوں گے, ان کی نظریں ذلت سے جھکی ہوئی ہوں گی جب وہ قبروں سے نکلیں گے, گویا وہ ہر طرف پھیلی ہوئی ٹڈیاں ہیں, یعنی جگہ جگہ سے پھوٹیں گے وہ, لیکن جائیں گے ایک ہی طرف, ان کے افتراق کی طرف اشارہ ہے. وہ ایک امت بظاہر, بعض معنوں میں ایک امت بھی کہا گیا ہے, اور ان کے پھٹے ہونا, ان کا پھٹا ہوا ہونا, ان میں سے ہر ایک الگ الگ نمونہ ہونا, کوئی مشرق, کوئی کافر, کوئی منافق, کوئی کئی قسم کے لوگ ہوں گے. تو اس لیے وہ اس طرح ہوں گے جیسے ہر طرف پھیلی ہوئی ٹڈیاں ہیں. محتین الدائے, وہ بلانے والے کی طرف دوڑ رہے ہوں گے. منتشر ٹڈیوں سے یہ مراد نہیں کہ جس طرف سر اٹھائے گی اس طرف ٹڈی چلی جائے گی, بلکہ وہ پھیلے ہوئے اور منتشر دکھائی تو دیں گے, یعنی منظر کشی ہے. ویسے تو وہ روحیں اس طرح دکھائی نہیں دیں گی. وہ بلانے والے کی طرف دوڑ رہے ہوں گے. محتین الدائے, یقول الکافرون ھذا یوم عسیر, کافر کہہ رہے ہوں گے یہ بہت سخت دن ہے. اب یہاں ایک لفظ کافر کی وجہ سے پہلے سارے منظر پر دوبارہ غور اور تبصرہ ہونا چاہیے. اس کا مطلب ہے غیر کافر بھی ان میں ہوں گے. جی, کافر کہہ رہے ہوں گے کہ دن سخت ہے, تو غیر کافر ان کا کیا حال ہوگا؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ پہلا نقشہ تولا عنہم, پس ان سے اعراض کر, وہ دیکھ لیں گے وہ دن جب بلانے والا ایک سخت ناپسندیدہ چیز کی طرف بلائے گا. اس کے ساتھ یہ کس طرح آپس میں مطابقت رکھے گا یہ مضمون؟ میرے نزدیک جو پہلا حصہ ہے وہ کافر مخاطبوں مخاطبین ہیں, مخاطب ہیں اس میں, جن بد کرداروں کا ذکر پہلے گزرا ہے, ان سے اعراض کر, وہ بھی دیکھ لیں گے. لیکن دیکھنے والے اور بھی ہوں گے, اور ان سب کی ان دیکھنے والوں کی نظریں ذلت سے جھکی ہوئی ہوں گی.
محتین الدائے وہ برانے والے کی طرف دوڑ رہے ہوں گے. یقول الکافرون ہا یوم الاسر, وہ سارے جو اس یوم باس کا انکار کرنے والے تھے یہ مراد ہے کافرون سے. اگر یہ مخصوص معنی اس صورت میں سامنے رکھیں تو پھر کوئی اعتراض نہیں رہتا, کیونکہ سارے بلانے جو دوڑنے والے ہیں وہ ناپسندیدہ لوگ ہیں جن کا ذکر چل رہا ہے. یہ کہنا درست نہیں ہوگا کہ ان میں مومن بھی شامل تھے, اس لیے کافروں کے مقابل پر مومنوں کو الگ رکھا ہوا ہے, لیکن اس میں وہ مذکور ہیں. میرے نزدیک وہ مذکور نہیں ہیں, بلکہ کافر سے مراد اس یوم باس کا انکار کرنے والے ہیں. اس دن, چونکہ اس کے بعد ذکر بھی اسی کا یوم الاسر, جس دن کا ہم انکار کرتے تھے وہ تو بڑا سخت دن نکلا, بہت کڑا دن ہے ہم پر. بس یہ سارے جھٹلانے والوں کا ذکر چل رہا ہے, اس میں مومنوں کا اگر اشارہ بھی ملتا ہو تو وہ یوں ہی پڑھنے والے کا خیال ہے, مگر مومنوں کا کوئی ذکر یہاں اشارتاً بھی نہیں ہے. کذبت قبلہم قوم نوح, ان سے پہلے نوح کی قوم نے بھی جھٹلایا تھا, بس انہوں نے ہمارے بندے کی تکذیب کی اور کہا کہ ایک مجنون اور دھتکارا ہوا ہے. مجنون وزدجر اور دھتکارا ہوا ہے. فدعا ربہ انی مغلوب فانتصر, تب اس نے اپنے رب کو پکارا اور کہا کہ میں یقیناً مغلوب ہوں, بس میری مدد فرما. ففتحنا ابواب السماء بماء منہمر, تب ہم نے مسلسل برسنے والے پانی کی صورت میں آسمان کے در کھول دیے. وفجرنا الارض عیونا, اور زمین کو چشموں کی صورت میں پھاڑ دیا. فالتقى الماء على امر قد قدر, بس پانی ایک ایسے امر پر جمع ہو گیا جو پہلے سے مقدر کیا جا چکا تھا. یہاں دو پانیوں کو ملنے کی جو کا ذکر نہیں, سارا پانی ان ذرائع سے پھوٹا تھا جمع ہوا ہے اس مقدر کے لیے جو پہلے سے طے شدہ تھا. اور اسے ہم نے تختوں اور میخوں والی پر سوار کیا. لفظی ترجمہ یہ اتنا بنتا ہے, اور بریکٹ میں لکھا ہوا ہے اور یعنی نوح کو, اور اسے یعنی نوح کو ہم نے تختوں اور میخوں والی بریکٹ میں کشتی پر سوار کیا. تجری بے آیوننا, وہ ہماری آنکھوں کے سامنے چلتی تھی, اس کی جزا کے طور پر جس کا انکار کیا گیا تھا. یعنی یہ سب کچھ حضرت نوح کی جزا تھی. وَلَقَدْ تَرَكْنَاهَا آیَةً فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ, اور یقیناً ہم نے اس کو ایک بڑے نشان کے طور پر چھوڑا. اس کو سے کیا مراد ہے؟ یہاں ایک ہی مونس چیز کا ذکر چل رہا ہے جو کشتی ہے, تو اس لیے اس کو واقعہ کرنا ایک نسبتاً دور کا معاملہ ہے, کیونکہ دستور ہے کہ جو جس کا ذکر چلتا چلا جا رہا ہو پہلی ضمیر اسی کی طرف پھرنی چاہیے. بس میں سمجھتا ہوں کہ ہم نے اس کشتی کو بریکٹ میں اگر کر دیں, ایک بڑے نشان کے طور پر چھوڑا, بس ہے کوئی پکڑنے والا, نصیحت پکڑنے والا, بڑے نشان کے طور پر چھوڑا دو معنی رکھتا ہے.
ایک یہ کہ بعد میں آنے والوں کے لیے اس کا ذکر ایک نشان بن جائے گا، اور ان میں اس کے ذکر کو ہم نے اس کشتی کے واقعہ کے کشتی کے ذکر کو کہ کس طرح کی وہ کشتی تھی، کیسے بنائی گئی، کیا کچھ کیا اس نے، اس کو ہم نے ایک نشان کے طور پر چھوڑا. دوسرا پہلو یہ ہے کہ اس کشتی کو اللہ نے بچا لیا ایک یادگار کے طور پر، ایک نشان کے طور پر، اور اسے چھوڑا، جس سے معلوم ہوتا ہے کہ بعد میں آنے والی نسلوں کو اس کا سراغ مل سکے گا، اور اس وقت اس کا کوئی سراغ نہیں تھا. تو عجیب بات ہے کہ اس کشتی کی تلاش آج تک دنیا میں ہو رہی ہے، حالانکہ صرف قرآن ہے جس نے ذکر کیا ہے، اور ساری دنیا کے بڑے بڑے محققین جن کو آثار قدیمہ میں دلچسپی ہے، وہ حضرت نوح کی کشتی کو بڑے اونچے اونچے پہاڑوں پر ڈھونڈ رہے ہیں، برفانی پہاڑوں پر بھی ڈھونڈ رہے ہیں، حالانکہ قرآن کریم نے کہیں بھی یہ نہیں فرمایا کہ وہ طوفان ساری دنیا کا طوفان تھا. جس علاقے میں حضرت نوح بستے تھے وہاں اتنے اونچے پہاڑ ہی نہیں تھے جو برف پوش ہوں، اور اس علاقے میں اگر وہ کشتی بچا لی گئی، رکھی گئی، تو سوال یہ ہے کہ اس کی حفاظت کیسے کی گئی. ٹھیک ہے، اس لیے جو بھی کشتی کی تلاش کرنے والے ہیں اور احمدی ہیں، بعض محققین کراچی میں بھی ہیں جو جنہوں نے اپنے آپ کو گویا کشتی کی تحقیق کے لیے وقف کر رکھا ہے، اور اسی طرح بعض اور بھی ہیں جو اسے روس میں ڈھونڈتے پھرتے ہیں، ان سب کو میں اشارتاً کہہ رہا ہوں کہ اس کشتی کو جب وہ بچی تھی اس وقت تو وہ کسی اونچی جگہ پر تھی، لیکن وہ اونچی جگہیں ساری برف سے خالی تھیں، وہاں اگر کھلی فضا میں کوئی کشتی پڑی رہ جاتی تو یقیناً وہ موسم کا شکار ہو کر تباہ و برباد ہو چکی ہوتی. کبھی کی اسے پہاڑیوں کی بجائے زیر زمین ڈھونڈنا چاہیے، وہ ضرور مدفون ہو گئی ہے، کیونکہ جب سیلاب اترا ہے تو کشتی بھی ساتھ اتری تھی کہ نہیں، اور جب اتری تھی تو پھر وہاں ہوائیں چلی ہیں، زلزلے آئے ہیں، کئی ایسی صورتیں پیدا ہوئی ہیں جن کے نتیجے میں وہ کشتی زیر زمین دفن ہو گئی ہوگی. بس میں جو محققین ہیں وہ بات مانے نہ مانے، ان کو کہتا یہی ہوں کہ پہاڑوں پر تلاش نہ کرو، اس کو زیر زمین تلاش کرو، ہو سکتا ہے کہیں وہ ایسے پانی میں دفن ہو، ایسی مٹی میں دفن ہو جہاں اس کی پانی کی نوعیت کی وجہ سے حفاظت ہو رہی ہو. بس بحر مردار ان پانیوں میں سے ایک پانی ہے جہاں ہو سکتا ہے وہ دفن ہو چکی ہو، لیکن یہ اب تحقیق والوں کا کام ہے، وہ دیکھیں کہ امکانی طور پر کون سی جگہ ایسی ہے جہاں وہ دفن ہونے کے باوجود آیا بنی رہے، جو یہاں مذکور ہے کہ ہم نے اسے چھوڑا. بس اگر ظاہری معنوں میں چھوڑا لینا ہے تو یہی بن سکتا ہے معنی، اور اس لیے ظاہری معنوں میں چھوڑا لینا قرین قیاس ہے کہ ساری دنیا کی توجہ اس طرف ہے، وہ واقعہ ضرور ہونے والا ہے جس کے نتیجے میں جب یہ نکلے گی اس وقت قرآن کریم کی سایہ کی شان ظاہر ہوگی، جبکہ لوگوں کو یہ پتہ ہی نہیں کہ قرآن کریم کیا کہہ چکا ہے. فَكَيْفَ كَانَ عَذَابِ وَنُذُرِ، بس میرا عذاب اور میرا ڈرانا کیسا تھا. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، اور یقین ہم نے قرآن کو نصیحت کی خاطر آسان بنا دیا، بس کیا ہے کوئی نصیحت پکڑنے والا. كَذَّبَتْ عَادٌ فَكَيْفَ كَانَ عَذَابِي وَنُذُرِ،
یعنی قرآن کو آسان بنانے کے باوجود وصیت نہیں پکڑتے. یہ معنی اس میں مضبر ہے. کذبت عاد فکیف کان عذابی نذر, عاد نے بھی تکذیب کی تھی, پھر کیسا تھا میرا عذاب اور میرا ڈرانا. انا ارسلنا علیہم ریحاً صرصراً فی یوم ناسم مستمر, یقین ہم نے ایک آ کر ٹھہر جانے والے منحوس دن میں ان پر ایک بہت تیز چلنے والی ہوا بھیجی. فی یوم ناسم مستمر, وہ دن جو عذاب کا دن ہوتا ہے وہ لگتا یہ ہے کہ جا ہی نہیں رہا, ٹھہر ہی چکا ہے ہمیشہ کے لیے. تو وہ یقین ہم نے ایک آ کر ٹھہر جانے والے منحوس دن میں, اور آ کر ٹھہر جانے والا اس لیے کہ جب تک وہ اپنے مقاصد کو پورا نہ کر لے وہ دن نہیں ٹلے گا. جو عذاب اور تباہی کے مقاصد ہیں وہ لازماً پورے ہوں گے. بس ہم نے ایک آ کر ٹھہر جانے والے منحوس دن میں ان پر ایک بہت تیز چلنے والی ہوا بھیجی. طنز الناس, جو لوگوں کو پچھاڑ رہی تھی. کانہم اعجاز و نخل منقعر, گویا وہ جڑوں سے اکھڑے ہوئے کھجور کے تنے ہوں. جڑوں سے اکھڑے ہوئے کھجور کے تنے پہلے ہی سے اکھڑے ہوئے ہوتے ہیں, مگر مراد یہ ہے کہ جیسے وہ گرے ہوتے ہیں اس طرح وہ اس طرح گرے پڑے ہوں گے جیسے کھوکھلے ہوں, ان میں کوئی جان نہ ہو, ان کی جڑیں زمین میں سپت نہ ہوں. اس طرح وہ ان کو بچھاڑے گی جیسے بکھرے پڑے کھجور کے کھوکھلے درخت گرے ہوئے ہوں. کیف کانا عذابی و نذر, بس کیسا تھا میرا عذاب اور میرا ڈرانا. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ, اور یقیناً ہم نے قرآن کو نصیحت کی خاطر آسان بنا دیا, بس کیا ہے کوئی نصیحت پکڑنے والا. کذبت ثمود بالنذر, ثمود نے بھی ڈرانے والوں کو جھٹلا دیا تھا. انذار کا انکار کر دیا, انذار کو جھٹلا دیا تھا بھی کہا جا سکتا تھا, لیکن بالنذر میں ڈرانے والے بھی ہیں. تو میرے خیال میں ثمود کی قوم کا ایک بہت لمبا عرصہ تھا جس میں قرآن کریم کی دوسری آیات سے پتہ چلتا ہے کہ ان میں بکثرت ڈرانے والے آئے ہیں. اس لیے یہاں میں نے اس کا ترجمہ ڈرانے والے ہی کیا ہے. ثمود نے بھی ڈرانے والوں کو جھٹلا دیا تھا. فقالوا ابشرا منا واحدا نتبعه, یعنی ہر ایک کے متعلق انہوں نے یہ کہا ہے. بظاہر یہ لگتا کہ ڈرانے والوں کی طرف بشر کی ضمیر نہیں جا سکتی. مراد یہ تھا کہ سب کا ایک ہی قول تھا کہ سب خدا کی طرف سے ہیں, سب نے یہی دعویٰ کیا تھا کہ ان کے پیچھے چلا جائے. تو وہ اسے ڈکٹیٹرشپ قرار دیتے تھے, ایک ہی شخص کی پیروی کریں. پس انہوں نے کہا کیا ہم اپنے ہی میں سے ایک شخص سے واحد کی پیروی کریں, تب تو ہم یقیناً گمراہی اور پاگل پن میں مبتلا ہوں گے. اُلْقِيَ الذِّكْرُ عَلَيْهِ مِن بَيْنِنَا بَلْ هُوَ كَذَّابٌ أَشِرٌ, کیا ہمارے درمیان سے ایک اسی پر ذکر اتارا گیا ہے؟ اللہ کو اس کے سوا اور کوئی نظر نہیں آیا؟ نہیں بلکہ یہ تو سخت جھوٹا اور شیخی بھکارنے والا ہے. نہیں, میرے خیال میں بل کے مضمون میں داخل ہے, اس لیے کوئی حرج نہیں اس کو بریکٹ میں ڈالنے کی ضرورت نہیں.
نہیں بلکہ یہ تو سخت جھوٹا اور شیخی بگاڑنے والا ہے. سیعلمون غدن من الکذاب الاشر، آنے والے کل کو وہ ضرور جان لیں گے کہ کون ہے جو جھوٹا اور شیخی بگاڑنے والا تھا چاہیے یا ہے. میں نے ہے اس لیے رکھا ہے کہ بعد کا واقعہ بعد میں آنے والا ہے اور پہلے کے متعلق اشارہ نہیں ہے کہ وہ تھا کوئی، بلکہ سالے نے ان کو ڈرانا ہے ابھی. اس لیے زبان کے تسلسل کے لحاظ سے بظاہر تھا کی طرف ذہن منتقل ہوتا ہے، لیکن ہے رکھنا ضروری ہے. آنے والے کل کو وہ ضرور جان لیں گے کہ کون ہے جو سخت جھوٹا اور شیخی بگاڑنے والا ہے. یہ یاد رکھنے کی بات ہے کہ تاریخ دہرائی جا رہی تھی ان کے سامنے، اور ہر ایک کو یہ کہا کرتے تھے، بس ان کے سامنے ایک ایسا واقعہ پیش ہونے والا تھا جس کے متعلق جو ثابت کر دیتا ان پر کہ وہ خود جھوٹے ہیں. تو اگرچہ ایک قوم ایک وقت کی ایک زمانے کی نظر آ رہی ہے کہ گویا وہی مخاطب چلی آ رہی ہے، مگر یہ قوم اور اس کے ہم قماش لوگ ہمیشہ سے اسی طرح چلے آئے ہیں. بس کسی ایک قوم کو مخاطب کرنے سے مراد ہے اس طرح کے سب لوگوں کو مخاطب کیا جا رہا ہے. چنانچہ سیعلمون غدن من الکذاب الاشر، آنے والے کل کو وہ ضرور جان لیں گے کون ہے جو سخت جھوٹا اور شیخی بگانے والا ہے. انا مرسل الناقۃ فتنۃ لہم فارتقبہم واصطبر، یقیناً ہم ان کی آزمائش کے طور پر ایک معین اونٹنی بھیجنے والے ہیں. الناقہ ایک خاص اونٹنی ہے جو معین ہے. بس تو ان پر نظر رکھ اور صبر سے کام لے. یہاں تو سے مراد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہیں بلکہ حضرت صالح ہیں. تو چونکہ ان کا ذکر پہلے بارہا اس تسلسل میں گزر چکا ہے، اس لیے قرآن کریم نے یہاں لفظوں کی اکانومی کی ہے. بات ظاہر ہے، مگر اردو پڑھنے والوں کے لیے یا نیا قرآن کریم پڑھنے والوں کے لیے یہ بات شاید واضح نہ ہو، اس لیے میں نے اے صالح بریکٹ میں کر دیا ہے. یقیناً ہم ان کی آزمائش کے طور پر ایک معین اونٹنی بھیجنے والے ہیں، بس اے صالح تو ان پر نظر رکھ اور صبر سے کام لے. وَنَبِّهُمْ أَنَّ الْمَاءَ قِسْمَةٌ بَيْنَهُمْ، اور انہیں بتا دے کہ پانی ان کے درمیان وقت کے لحاظ سے بانٹا جا چکا ہے. پانی پینے کی ہر مقررہ باری کے اندر ہی حاضر ہونا ضروری ہے. کل و شرب موہ تو دوار، کیوں جی یہی معنی بنتا ہے نا اس کا، جتنا غور کر کے ترجمہ بنانے کی کوشش کریں یہی بنے گا. یا آپ میں سے کوئی اور اس کے علاوہ تجویز کرتا ہے؟ مختصر کا ایک معنی یہ کیا جا سکتا تھا کہ ہر پانی پلانے کی باری کو دیکھا جا رہا ہوگا اور ہر باری پہ لوگ دیکھ رہے ہوں گے، لیکن اس کے اندر ہی مختصر کا ایک یہ معنی بھی لوگوں دیتی ہے کہ ضروری ہے کوئی چیز. تو اس لیے میں نے یہاں ضروری کو لکھ دیا کہ حضرت لوط صالح نے ان کو یہ ہی کہا ہوگا کہ اب وقت مقرر ہو چکے ہیں، اپنی اپنی باری پر آؤ، اور تمہارا اپنی باری کے اندر ہر ایک کا اپنی باری کے اندر آنا لازم ہوگا.
فنادوا صاحبهم فتعاطا فاقر، تب انہوں نے اپنے ساتھی کو بلایا، اس کو بریکٹ میں یہاں رکھا ہے، اس نے اس کو پکڑ لیا اور کوچھیں کاٹ دیں، بریکٹ سے باہر یہ بنے گا، اس نے پکڑ لیا اور کوچھیں کاٹ دیں، تو کوچھیں چونکہ اونٹنی کی کاٹی جاتی ہیں، انسانوں کی نہیں کاٹی جاتی، کوئی کاٹ بھی دے تو الگ بات ہے، مگر جب کوچوں کا ذکر چلے گا اور اونٹنی کا ذکر پہلے آ چکا ہوگا تو ظاہر ہے کہ اسی کی کاٹی ہوں گی، مگر سمجھانے کی خاطر یہ بریک نے کچھ داخل کرنی پڑی ہیں، اس نے اس کو پکڑ لیا اور کوچیں کاٹ دیں، کیفا کانا عذابی و نذر، بس میرا عذاب اور میرا ڈرانا کیسا تھا، انا ارسلنا علیہم صیحتاً واحدتاً فکانوا کحشیم المحتضر، یقیناً ہم نے ان پر ایک ہی اونچی آواز بھیجی، تو ایک کٹی ہوئی باڑ کی طرح ہو گئے جو پاؤں تلے روندی جا چکی ہو۔ اب یہ صحتاً واحدتاً اور مسلسل چلنے والی ہوا، یہ دو ایک ہی چیزیں تو نہیں ہیں، پھر بات سمجھائیں، اب صاحب جی بول رہے ہیں، مجھے سوال کی سمجھ نہیں آئی۔ سوال یہ ہے کہ اس سے پہلے حضرت صالح کی وہ قوم جس نے اونٹنی کے خلاف باغیانہ رویہ اختیار کیا تھا، ان کے متعلق یہ ذکر گزر چکا ہے کہ ان پر ایک مسلسل تیز آندھی چلتی رہی، وہ عاد کا ذکر ہے، ان کے متعلق دوسری جگہ کیا ذکر ہے؟ یعنی میں کہہ رہا قرآن کریم میں دوسری جگہوں پر ان کے متعلق جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے یہ ذکر موجود ہے کہ ایک آواز کے نتیجے میں نہیں گئے، بلکہ ان کے اوپر ریت یا جو بھی تیز ہوا اٹھاتی ہے وہ ہوا چلتی رہی اور وہ اس کے نیچے دبتے رہے، یہ چیک کریں کہ یہ ذکر ہے کہ نہیں، اگر ہے تو پھر یہ ایک حل طلب مسئلہ ہوگا، سمجھ گئے ہیں؟ جی جی، تو اب چونکہ وقت ختم ہو گیا اس لیے باقی انشاءاللہ کل شروع کریں گے یہاں سے، اس عرصے میں آپ دیکھ بھی لیں، میں نے آپ کو دکھایا بھی تھا دوسری آیات میں جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے، تو دیکھنے وہاں وہاں اس واقعے کی تفسیر یہ معلوم ہوتی ہے اس وقت، بعض دوسری صورتوں میں جو اس کا ذکر ہے، کہ امام صاحب آپ کو بھی یاد پڑتا ہے ہیں؟ اچھا دیکھ لیں، ادھر بھی صحیح ہے لفظ ہیں، ادھر بھی صحیح ہے لفظ، وہ دیکھ لوں گا نا میں پھر سارا، دو تین جگہ اس واقعے کا ذکر ہے، اگر تو ایک ہی آواز سے یہ پچھاڑے گئے ہیں پھر میری یادداشت نے غلطی کھائی کی ہے، اس کو میں درست کر لوں گا، لیکن مجھے آنے سے پہلے اس کی اس حصے کی تیاری کا وقت نہیں ملا، میرے ذہن پر یہ ہے کہ بعض ذکروں میں جو اسی قوم کا ذکر ملتا ہے ان کی اچانک تباہی کا ذکر اس طرح نہیں بلکہ پھیلا ہوا ذکر ہے، دیکھ لیں گے، ٹھیک ہے، کیوں نہیں مومن صاحب؟ جی انشاءاللہ۔